وفات پیغمبر امام غازی تھوڑی چوک تو صدقے وفات پیغمبر امام غازی سلام سونا نواب غازی حقیتا وعدہ نبھایا غازی حلم حسینی چایا غازی نہ پانی کو مونل لایا غازی سلام سونا نواب غازی سلام سونا نواب غازی اب غازی عباس آئے ہیں غازی عباس آئے ہیں ماں نے ہاتھوں میں اٹھایا ہے مولا علی کی طرف لے گئی کہا کہ علی آنکھیں نہیں کھول رہا مولا علی نے فرمایا کہ جب میں آیا تھا میں نے بھی آنکھیں نہیں کھولی تھی پوچھا علی مولا علی آپ نے کب کھولی تھی کہا جب میرے آقا لجبال کریم آئے تھے تو یہ کب کھولے گا سننے والے اپنے منہ پہ ہاتھ رکھنا کہا یہ کب کھولے گا آنکھیں کب کھولے گا کہا جب اس کا آقا حسین آئیں گے تب غازی عباس اپنے آنکھیں کھولے گا وفات پیغمبر امام غازی سلام سونا نواب غازی حقیقت وعدہ نبھایا غازی علم حسینی چایا غازی غازی تے علی دے وچ کچھ چیزاں ملدی ہیں غازی دی رفتار ورگا علی دی رفتار ورگا کوئی نہیں غازی دے وار تو مولا علی دے وار تو بچتا ہی کوئی نہیں مولا علی جیاں بہادر کوئی نہیں تے غازی جیاں عباد بہادر کوئی نہیں ودا سمدہ تتیاں ریتا تے جدا بستر رسول دا ہاں ہاں وچ پینگے تابش دھوپ لگ دی جبریل کریں دا چاہا ساری عمر حسین نو آقا آکھے سے کی تی خاص نصیحت ماہا یہ جانگوں دی تصور اب دی ایک کو کافی عباس دناہا یہ جانگوں دی تصور اب دی ایک کو کافی عباس دناہا تو بلند کر کے مولا غازی عباس دے کٹے ہاتھ تصور اجلا کے نعرے تکبیر نعرے رسالہ نعرے خلافہ نعرے سلطان مصطفی محمد شہزاد مدنی کہ وہ آئیں بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش ہوئے